बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज मैं आपको प्रेडिक्ट कर रहा हूँ जनवरी के इसी महीने की। अगर थोड़ी डेट स्पेसिफाई कर दूँ, बड़ा तामुल मिजाजी का भी बंदोबस्त कर दूँ आपके साथ, तो 16, 17 या 18 जनवरी को इस इत्तेहाद के बेड़ा गर्क होने की तारीखें हैं। ये इत्तेहाद जो पीडीएम की शक्ल में बानमती का कुनबा है ना, जिसको इकट्ठा किया गया है अननेचुरल तरीके से, तनी एल्फी की भी कोई सुपरलेटिव डिग्री लगाकर जिस तरीके से इनको जोड़ा गया, इसके टूटने का वक्त हुआ जाता है। ग्राउंड रियलिटी यही सब बताई जा रही है। मुस्लिम लीग नून को भी ये बावर होता जा रहा है कि पीपल्स पार्टी को जहां स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश की जा रही है, बलूचिस्तान की तो हुकूमत दे ही दी गई है। सिंध के हवाले से मजीद सिलेक्शन हो चुकी है, और अब पंजाब के हवाले से इमरान खान साहब जिस तरह इल्ज़ाम लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि बाकायदा तौर पर पीपल्स पार्टी के लिए हमारे नुमाइंदों को कॉल की जा रही है कि पीपल्स पार्टी को आपने सपोर्ट करना है, यानी मरकज़ के लिए पीपल्स पार्टी की ग्राउंड बनाई जा रही है। मजीद इस इत्तेहाद का जो बखिया उखड़ना है, उसका मामला कुछ ये है कि पीडीएम का एक हरबा था कि जिस तरीके से इन्होंने गंद फैलाया पिछले 8-9 माह के दौरान, जिस तरीके से अपनी इनकॉम्पिटेंसी शो की है, जिस तरीके से ये रायता फैलाया गया, तो इतना गंद इलेक्शन में आए तो बहुत ही बुरा हो जाएगा। और ये सबको पता है, तभी ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया इन्होंने कि हमने सियासत बचाने के बजाय रियासत बचाने का फैसला किया। यही हमने देख लिया। अगर सिर्फ बल्दियाती इंतखाबात में इस्लामाबाद की हद तक करें तो आपने देखा हर तरीके का टिल का जोर लगा दिया जी, और वहाँ बिलाखिर बल्दियाती इंतखाब नहीं हुए। जिसकी कोशिश की जा रही थी वो बल्दियाती इंतखाबात 31 सितंबर तक नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन तमाम गेमें डिसाइड करके, और अब एक गैर मुइना मुद्दत तक के लिए, क्योंकि इनको पता था कि वहाँ की हवा इतनी तगड़ी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत उधर आ गई तो फिर इनका 27 किलोमीटर की गवर्नमेंट का क्या रहेगा। अब दूसरी तरफ इन्होंने सिंध में, मैंने बोला पीडीएम और बिलखसूस पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम ने ना समझ लिया था कि हमारी बारी साहब आने वाली है नहीं, अगर आ गए तो बहुत ज़्यादा मसला होगा, हम साफ़ नहीं कर पाएंगे जो गंद हमने मचाया है, तो इसके लिए हमें थोड़ा टाइम चाहिए। कराची होम टाउन है जी, टेक्निकली तो पीपल्स पार्टी का भी है, लेकिन एमक्यूएम का तो है ही है, घर है इनका, और यहीं से वो सियासत करते, यहीं से इनकी सियासत का आगाज़ हुआ, कराची और हैदराबाद से, और वहाँ इलेक्शन हुआ तो डेफिनेटली मुश्किल होगा इनका जीतना। और पीटीआई इस वक्त हर लिहाज से, ऑडियो वीडियोस, तोशा खाना और फॉरेन फंडिंग के बावजूद हर लिहाज से नविश्ता दीवार है जी कराची के अंदर और हैदराबाद के अंदर, तो इसलिए इनको काफ़ी मुश्किल थी। और आइंदा इलेक्शन का माहौल जो है ये बल्दियाती इंतखाब ही बनाएंगे ना, ये ट्रेंड सेट करेंगे कि हवा किस तरफ जा रही है, रुख किस तरफ है, माहौल किसका बन रहा है, तो हर लिहाज से तमाम चीज़ें थी। इन्होंने बहरहाल पूरा जोर लगाया, और पहले कई बहाने भी लगाए। कहा गया कि हमारे पास सिक्योरिटी का इशू है, फिर कहा गया सैलाब की वजह से पुलिस नहीं है हमारे पास वो सैलाब ज़दगान के लिए, हालांकि उसी दौरान इमरान खान का जो धरना वगैरह रोकने के लिए और इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च रोकने के लिए, आज़ादी मार्च रोकने के लिए इस्लामाबाद में पुलिस भेज दी हुई थी सिंध की। हर लिहाज से फिर नई हल्का बंदियों का हवा लगाया। अभी ताज़ा तो एमक्यूएम की तरफ से जो था कि क्योंकि पीपल्स पार्टी की तो गेम सेट हुई भी, पता चला बाकायदा गेम बनी भी नज़र आ रही है, उनको बना के दी जा रही है, ये सब भी नज़र आ रहा है। अब एमक्यूएम को भी ये बात समझ आ गई, तो इसलिए एमक्यूएम ने के भी इत्तेहाद तीनों इकट्ठे किए कि फारूक सत्तार भी इकट्ठे कर दिए, मुस्तफ़ा कमाल भी इकट्ठे कर दिए, और बाकी आफाक अहमद साहब वगैरह की भी लाइन बिल्कुल सीधी है। तो जब इनको इतना पता चल गया तो इन्होंने कहा कि ये तो मामला ख़राब है, तो उन्होंने वोटर लिस्टों वाला मामला डालते हैं कि वोटर लिस्टें डबल है, इलेक्शन कमीशन है। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने आज फैसला कर दिया कि जी 15 जनवरी हर हाल में होंगे, जितना मर्जी रो लें, जितना मर्जी आहो फुगा कर लें, 15 जनवरी को इलेक्शन होना ही होना है बल्दियाती इंतखाबात में हैदराबाद और कराची के अंदर। अब ये किस तैयारी की वजह से कोई इलेक्शन कमीशन नॉर्मल अंदाज में तो बिहेव कर ही नहीं रहा, लेकिन बहरहाल बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि नताइज के बाद सूरत हाल मजीद होगी। और उसके बाद इन्होंने सिंध हाई कोर्ट से कहा कि प्लीज़ हमें हुक्म इम्तनाई दे दें, उन्होंने भी मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया, और यहाँ चीज़ें शुरू हो गई। अब इंटरेस्टिंग चीज़ ये हुई है, जैसे ही हुआ है पीडीएम आपस में फटना शुरू हो गई है। आप बिलीव करेंगे ये इत्तेहाद, मैंने बोला कि एल्फी की भी कोई सुपरलेटिव डिग्री लगा के जोड़ने की कोशिश की गई है। खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार साहब की मौजूदगी में ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने यह तारीख देकर, ये मैं चंद घंटों पहले की बात कर रहा हूँ, तारीख देकर साबित किया है कि वो प्री पोल रेगिंग करा रही है, कबलज इंतखाबात धांधली कर रही है इलेक्शन कमीशन। ये पीडीएम अपनी इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक कह रही है। यही नहीं, उन्होंने कहा तमाम चीज़ सेट हो चुकी है,
تمام گراؤنڈ پیپلز پارٹی اور الیکشن کمیشن کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے کہ کس طرح یہ الیکشن کرنا ہے. وہ اپنے اتحادی پیپلز پارٹی کو بھی تگڑا رگڑا لگاتے ہوئے بلکہ تڑکا لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں خالد مقبول صدیقی. یہ اندازہ لگا لیں کہ پکچر بننی کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں دھاندلی کا پورا منصوبہ بنایا پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے. یہ سب ان کی ملی بھگت ہے. اور اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں کس وجہ سے کہہ رہا ہوں 16, 17, 18 تاریخ دے دیں یا جنوری کا مہینہ دے دیں, اگر ایم کیو ایم کو اپنے مطلوبہ نتائج نہ ملے, یہ فاروق ستار اور دیگر اتحادیوں کو ساتھ ملا کے, مصطفیٰ کمال وغیرہ کو ساتھ ملا کے بھی اگر ان کو اپنے مطلوبہ نتائج نہ ملے, وہ شیئر نہ لے سکے جس کی ان کو امید لگ رہی تھی, جس میں تمام ٹکڑوں کو جوڑا گیا تھا, اگر نہ ملے نا, تو میں آپ کو بتاؤں یہ بہت بڑا کام ہونے والا ہے اس مہینے, اور ہر طرف سے دروازہ بند ہوگا اور ان کے اتحاد کا بیڑا غرق ہونے والا ہے. اور یہ الیکشن کم, ان کی سیاسی خودکشی زیادہ ہوگی. میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں, اس ویڈیو کو سنبھال کے آپ رکھ لیجئے گا, ایسے ہی ہونا ہے اس مہینے. اب آؤں ذرا چھوٹی چھوٹی دوسری خبریں, لیکن اہم ہے آج کے حوالے سے. ریلیف ہے پاکستان تحریک انصاف کو عدالتوں کی طرف سے توشہ خانہ کا فوجداری مقدمے کا ریفرنس تھا جس میں الیکشن کمیشن مدعی تھی, اور ان کے وکیل جو تھے, سینئر وکیل تو الیکشن کمیشن کے پیش نہیں ہوئے, جونیئر وکیل پیش ہوئے تھے. انہیں عدالت کو عمران خان آئے نہیں, ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا. لیکن پلیز ذرا ایزی ہوں, ٹھنڈے ہوں, صبر کریں. وکیل نے ان کے درخواست دی, وکیل نے درخواست دی, انہوں نے کہا جی عمران خان ابھی پیش نہیں ہو سکتے اس کیس میں, ظاہری بات ہے وہ زمان پاک سے نکل ہی نہیں رہے ہیں. تو اور ویسے بھی ابھی تک الیکشن کمیشن نے اس کیس کے حوالے سے کوئی مصدقہ کاپیاں تو عمران خان کو دی نہیں. تو عدالت نے حکم دیا کہ جی الیکشن کمیشن مصدقہ کاپیاں, جو اوریجنل کاپیاں وہ عمران خان کو دیں, اور سماعت 31 جنوری تک کر دی گئی. تو آج سبکی کا سامنا ہے 31 جنوری تک. 31 جنوری تک بہت کچھ ہو چکا ہونا اس پاکستان کے اندر. دوسرا میں نے کہا ریلیف کا دن, تو الیکشن کمیشن کی طرف سے نا آج عمران خان صاحب کا پارلیمنٹ حملہ کیس جو تھا اس کے حوالے سے تھا, جو میں نے آپ کو پریڈکٹ کر دیا تھا صبح کہ آج یہ ہونا ہے. تو کاز لسٹ تھی آج کا ان کا مقدمہ تھا, وہ کاز لسٹ چینج کر دی گئی ہے کیونکہ جو 2 ججز تھے جو ڈویژنل بینچ اس کو سن رہا تھا, کیونکہ حکومت اس کے اندر مدعی ہے, وہ دونوں چھٹی پہ چلے گئے. تو اس وجہ سے آج عدالتی معاملات میں کہیں نہیں ہے, ان کو سبکی ہی مل رہی ہے. الیکشن کمیشن کی طرف سے بہرحال حکومت اور ان کے بنتا بھی ہے ویسے, ان کو ریلیف دینے کا عمل جاری ہے. اسحاق ڈار صاحب کو ایک اور ریلیف ملا جی, ابھی اثاثے بحال ہوئے تھے, پھر نیب کے دائرہ اختیار سے ان کا کیس چلا گیا, اور بینک اکاؤنٹ بھی چلے گئے, بحال ہو گئے, اور گلبرگ والا گھر بھی ان کو مل گیا, حجویری ہاؤس. تو یہ تمام چیزیں ہو گئی. تو آج ایک آدھی چیز رہ گئی تھی. وسیم اختر صاحب ہیں, وسیم شہزاد پی ٹی آئی کے سینیٹر, انہوں نے ان کے حلف نہ لینے کی وجہ سے ان کی نااہلی کی درخواست دی ہوئی تھی الیکشن کمیشن میں. اب وہ آئے ہیں, جتنے بھی عرصے بعد آئے ہیں, حلف بھی لے لیا, وزیر بھی بن گئے, تو بنتا تھا الیکشن کمیشن کا, تو انہوں نے کیس کو خارج کر دیا جی. تو درخواست خارج کر دی ہے اور ریلیف ایک مل گیا ہے زبردست طریقے سے. میں نے کہا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پنجاب حکومت نے نا جی رمضان شوگر مل, ظاہری بات ہے سلمان شہباز کی ہے, شہباز شریف صاحب کی فیملی کی ہے جی, اور حمزہ اس پہ پارٹنر ہے جی, اور ان کی پوری فیملی ہے. ان کو این او سی جاری نہ کرنے کا حکم دیا تھا پنجاب حکومت نے. انہوں نے کہا اشتہاری ہیں سلمان شہباز اور جو اس کے زیادہ شیئر ہولڈر ہیں, تو کیسے کیا جا سکتا ہے. تو پہلے سنگل بینچ نے حکم دیا تھا کہ پنجاب حکومت کو کہ آپ پلیز جو رمضان شوگر ہے نا اس کا این او سی جاری کر دیں. پنجاب حکومت نے اس کو دوبارہ سنگل رکنی بینچ کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور بنتا بھی ہے کیونکہ چودھری فیملی جس طرح چودھری فیملیز کی زندگی تنگ کر رہے ہیں نا مرکز کے اندر. میں تو سنا ہے ان کی فیملی کے چودھری فیملیز کے کچھ لوگوں کے نام ای سی ایل میں ڈال دیے ہیں, اس لیے 1-2 دن کے لیے وہ اسپین گئے تھے مونس الائی کے, چیک کر لوں کیا پوزیشن بنی ہے, جانے دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں. اس طریقے سے پوزیشن بنی ہوئی تھی. تو یہاں تک بھی چل رہا ہے. تو جب ان کے پاس چل رہا ہے تو ان کے پاس بھی بہت زیادہ چیزیں ہیں. جب پیغام مرکز سے ان کی زندگی کو سخت کرنے کے لیے بن رہا ہے تو یہ بھی مرکز کو ذرا بھیجیں گے. اور شریف فیملی کی تو سیاست ہی پنجاب میں, تو بہت کچھ ہے جواب دینے کے لیے. تو یہ تو ہوگی چیز. دوسرا جی ایک اہم معاملہ تھا, اور وہ جس طرح مونس الائی نے پریڈکٹ کیا تھا وہ اسی طرح ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان کے دوست کے غائب ہونے کا, اب میں اغوا کہہ سکتا ہوں نا لفظ, ان کے دوست کے اغوا ہونے کا, جس پر انہوں نے گمشدگی کا تھا معاملہ, اور اس میں کچھ نئی پیش رفت ہوئی ہے. اور انہوں نے یہ کہا تھا ان کو اٹھا لیا گیا ہے, اور اٹھا لیا گیا ہے. اب ایف آئی اے والے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں ہم نے اٹھایا نہیں ہے, اور یہ کچھ دنوں بعد ایف آئی اے والے کی ایف آئی آر کے اندر ڈلت کر دیں گے. ان کو سمجھا رہا ہوں, سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہونا, اور پھر ایف آئی اے کے اوپر سارا ڈال دیا جائے گا. آج جی عدالت میں ایف آئی اے نے 2 صفحوں پر مشتمل رپورٹ پیش کر دی ہے جی مونس الائی کے اس دوست کے متعلق. اس کا نام ہے فرحان خان, اور
احمد فرحان خان، اس پر رپورٹ جاری کی ہے ایف آئی اے نے، اور انہوں نے رپورٹ پہ کہا ہے کہ جی 6 جنوری کو ہمارے پاس پیش ضرور ہوئے تھے، 6:30 بجے پیش ہوا تھا یہ شخص، اس کے بعد سے لاپتہ ہے۔ مطلب آئی بی یا دوسری کوئی ایجنسی کے اوپر الزام لگ رہا ہے جی، ایسا ہی ہے نا، جب وہ ایف آئی اے والے لکھ کے دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے، ڈالے ڈولے تو بات تو مونس علیٰ کنفرم کر چکے ہیں، تو مونس علیٰ کی بات درست ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے۔ اس لیے مونس علیٰ بھی ذرا زیادہ ریولوشنری اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور پرو پی ٹی آئی اور پرو بلند آواز کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو چیز یہ بھی ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ یہ جو دوست ہے نا، مونس کی جو جان جن چڑیوں میں نا، ان میں یہ دوست شامل ہیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ یہ اپڈیٹس تھی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔